السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائز، یہ ہم کول پاور پلانٹ پہ کام کرتے ہیں، تھر کول پاور پلانٹ، یہ جے بی کا کام ہو رہا ہے، اور یہ دیکھیں جی جنریٹر اور یہ بائن، یہ ایریا ہے جہاں پر ابھی میں کام کر رہا ہوں، یہ میری جے بی ہے جہاں پہ کام ہو رہا ہے۔